मेरा ताल्लुक़ एक छोटे से गांव से था। वहीं इब्तदाई तालीम हासिल की। गांव में वालिद साहब की छोटी मोटी ज़मींदारी थी, माकूल आमदनी हो जाती, जिसकी वजह से हमारा घर कराची में भी था और हमारी अच्छी आमदन थी। जहाँ मैं बचपन में आता रहता था, कराची वाले घर में, बाद अज़ां मुझे मज़ीद तालीम और मुलाजमत की वजह से इसी घर में मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार करनी थी। ईद त्यौहार पे घर वालों से मिलने जाता, बाकी हफ्ता 10 दिन गुजार के वापस आ जाता। हमारा ये मकान 2 मंजिला था। पहले मैं निचले हिस्से में रहता था, फिर नीचे का पोर्शन किराए पर दे दिया और बालाई मंजिल पर शिफ्ट हो गया, जहाँ जाने के लिए राहदारी से गुजरना पड़ता था। कमरों के सामने लाउंज में खाने की मेज़ थी, फ्रिज और फ़ोन भी रखा होता था। ऊपर काफ़ी कुशादा छत खाली थी, जहाँ एक पलंग और कुछ कुर्सियाँ रखी होती थी। छत पर एक स्टोर था जो काठ गुबार से भरा हुआ था। हम सादा से लोग, छत पर मौजूद पलंग और कुर्सियाँ एक तरह से हमारा मेहमान खाना था। मेहमान खाना यहाँ खुले आसमान तले, ताज़ा हवा, मेहमान मज़े लेते थे। तकरीबन पूरा घर ही ओपन एयर थिएटर का मंजर पेश करता था। मुझे मुलाजमत करते हुए 8 साल हो गए थे। शादी की उम्र हो चुकी थी, मगर घर वाले इस वजह से तवज्जो नहीं देते थे कि मेरी अकलौती बहन अभी कंवारी बैठी थी। हमारे ख़ानदान के सभी अफराद गंधमी रंगत के कबूल वाजबी सी शक्ल वाले थे। देहाती अंदाज़ और अतवार की वजह से शहरी अदाब और तकल्लुफ़ात से न सिर्फ आरी थे, बल्कि इन्हें गैर ज़रूरी ख्याल करते थे। बहन की अब तक शादी न होने की वजह से इसके मिजाज में चिड़चिड़ापन सा आ गया था। खैर, इसी तरह शब व रोज़ गुजरने लगे। हमारे करीबी रिश्तेदारों को भी हमारी शादी की फ़िक्र हो गई थी। उन्होंने अम्मा को ये कह कर परेशान करना शुरू कर दिया कि लड़की की शादी ना हो रही हो तो लड़के की तो नहीं रोकते, लड़के की उम्र क्यों निकाल रही हो, वो शहर में अकेला रहता है, कहीं बाद में पछताना ना पड़े। ये बात अम्मा की समझ में भी आ गई। उन्होंने रिश्ते वगैरह देखने शुरू कर दिए। कहीं रिश्ते देखे, मगर हर तरह से इनकार हो जाता। मैं परेशान हो गया, खुद इत्मीदी बिल्कुल ख़त्म सी होने लगी। हालांकि मेरी सरकारी नौकरी थी, तनख्वाह और ज़िम्मेदारी की वजह से माकूल आमदनी थी, मगर हमारे ख़ानदान के तौर तरीके शायद शहरी और ऊंचे घरानों के लिए काबिल कबूल ना थे। हर चंद हम में से कोई ख़राबी ना थी, मगर मुझे लगता था कि अम्मा का अंदाज़ गुफ्तगू, बहन का मिजाज और मेरा रहन सहन देख कर लोग बदल जाते थे। खैर, वक्त गुजरता रहा। एक रोज़ दफ्तर से वापस आने के बाद हस्बे मामूल छत पर शाम की चाय पी रहा था। रूही किसी सोच में गुम था कि अचानक सामने वाले मकान में एक 16-17 साल की लड़की नजर आई, जो बरामदे में लगे झूले पर झूला झूल रही थी। वो दमसादे मुझे देख रही थी। इसकी इस तरह देखने पर मुझे गुमान हुआ कि शायद मैं इसकी निगाहों में जच गया हूँ। मैंने भी खनकियों से इसे देखना शुरू कर दिया। बज़ाहिर अनजान बनकर मैं इसके घर का जायज़ा लेता रहा। वो समझ रही थी मैं वाकई लाताल्लुक़ हूँ। फिर चंद लम्हों बाद इसकी उम्र की 2 और लड़कियाँ आ गई और दोनों भी मेरी तरफ, घर की तरफ देखने लगी, बातें करने लगी। कभी हंसती, मुस्कुराती, मेरी घर की तरफ इशारे करके बातें करती। खैर, थोड़ी देर बाद वो लड़की अपनी सहेलियों के साथ नीचे चली गई, मगर मेरा सुख चैन अपने साथ ले गई। अब मेरा सारा ध्यान इसी तरफ लगा रहता। इस रोज़ इतवार की छुट्टी होने की वजह से मैं घर में बैठा बोर हो रहा था। अचानक मेरी खाला अपने बच्चों समेत आ गई। वो करीब ही शॉपिंग के लिए आई हुई थी। अपने साथ गर्मा गर्म समोसे और जलेबियाँ भी लेके आई। हम लोगों ने साथ बैठकर खाए। मैं इनके लिए चाय बनाने किचन की तरफ चला गया और खिड़की से सामने नज़र पड़ी तो वही मंजर एक दफ़ा फिर मौजूद था। यानी वो लड़कियां पुरशौक अंदाज में मेरी तरफ देख रही थी और मेरी हर एक्टिविटी पे नज़र रख रही थी, मुस्कुरा रही थी, इशारे कर रही थी। खाला और बच्चे जब तक घर में मौजूद रहे, वो भी बस दस्तूर खड़ी रही। मुझे घबराहट हो रही थी कि खाला या बच्चे इसे देख ना लें। हर चंद के मैं कोई बांका जवान न था, मगर दिल में चोर तो था ही और बदहवास हुआ जा रहा था। इसी वजह से मुझे फिक्र दामनगीर थी कि खालाजाद बहन को देखकर वो लड़की पीछे ना हट जाए। इसे देखने के बाद मुझे बहुत बेचैनी और बेताबी थी। शायद दिल ही दिल में मैं इससे मोहब्बत करने लगा था। मेरा खुदा जानता है कि मेरे दिल में इसके लिए गलत कोई बात नहीं थी। हमारा कोई जोड़ भी नहीं था। वो बहुत छोटी थी, लेकिन पता नहीं क्यों मैं खुश था इस ख्याल से भी कि शायद वो मुझे चाहती है, कोई मुझे भी नज़र भर कर देखता है। खैर, कुछ देर बाद खाला और बच्चे वगैरह चले गए। किसी ने कुछ महसूस ना किया।
ایک بات جو ان لڑکیوں میں قدرے مختلف تھی وہ ان کے سفید جوڑے تھے. وہ ہمیشہ سفید جوڑوں میں چھت پہ آتی، لیکن ان کی دونوں ہاتھوں میں سرخ کلر کی چوڑیاں ہوتی. ساری لڑکیوں نے ایک جیسے کپڑے پہنے ہوتے، سرخ چوڑیاں بھر بھر کے پہنی ہوتی، اور ساری میرے گھر کی طرف دیکھتی. لیکن ان میں سب میں سے جو مختلف تھی وہ پہلی لڑکی تھی. سفید لباس میں وہ کوئی پری جیسی لگتی تھی. مجھے اسے دیکھ کے تو ہمیشہ ایسے محسوس ہوتا جیسے اسے دنیا میں میرے لیے لایا گیا ہو. میں روز ان کو دیکھتا، ہر شام، ہر صبح، ہر دن میں اسے دیکھتا. اس کے بعد تو یہ معمول ہو گیا کہ شام کو مغرب کے بعد وہاں جہاں پہلے نظر آتی تھی وہیں نظر آتی. ایک جیسی عمر کہیں لڑکیاں سیڑھیاں چڑھتے اترتے نظر آتی. سب کی شکل و صورت جسامت تقریباً ایک جیسی تھی، لیکن وہ مختلف تھی ان سے. اس بات کا اندازہ اس نٹ کھٹ شرارتی لڑکی کو بھی تھا. تبھی تو نڈر ہو کر وہ سامنے آتی اور پھر غائب ہو جاتی. کبھی مجھے لگتا ہے اس کھیل میں وہ اکیلی ہے، کبھی گمان گزرتا کہ کوئی اور بھی اس کے ساتھ رازدار ہے. بعد میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ وہ دو ہیں جو اجنبیت سے دیکھے بغیر بے پرواہی و بے اتنائی سے اس طرح گزر جاتی ہیں جیسے زمین پر ہیں ہی نہیں بلکہ فضا میں معلق ہوں. اور ایک مجھے بہت غور سے دیکھتی ہے، لیکن ان کے پاؤں کہیں زمین پہ مجھے نظر نہ آتے. بہرحال وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی شرارتیں بھی بڑھتی گئی. پھر مجھے محسوس ہونے لگا کہ جیسے کہ میری نگرانی ہو رہی ہو. میں کب سو کر اٹھتا ہوں، کب باتھ روم جاتا ہوں، کب ناشتہ کیا، کب کھانا کھایا، کب نہایا، اور کب میں اٹھا، کب سویا. کبھی چھپ کر، کبھی سامنے آ کر. شروع میں اس طرح دیکھے جانے پر میں بہت خوش تھا، لیکن پھر یہ سوچ کر پریشان رہنے لگا کہ شاید میرا مذاق اڑایا جا رہا ہے یا مجھے بیوقوف بنایا جا رہا ہے. پھر اسی طرح اپنے طور پر ان کے محلے والوں سے غیر محسوس انداز سے اس گھر کے اور خاندان کے بارے میں معلومات کرتا تو محلے والے مجھے عجیب ہی نظروں سے دیکھ کر گھور کے کچھ کہے بھی نہ چلے جاتے. عجیب ملامتی نظروں سے دیکھتے مجھے. میں سوچتا کہ شاید میں نے کسی کی لڑکیوں کے بارے میں پوچھا اس لیے مجھے بری نظروں سے دیکھتے. پھر میں چپ ہو گیا. میں نے بارہا اس گھر کے چکر لگائے، مگر پتہ نہیں کیوں نامعلوم اس گھر پر ہر وقت تالا پڑا رہتا تھا. گھر کی حالت بھی کافی بوسیدہ تھی، جس کی وجہ سے مجھے کچھ خوف سا ہونے لگا. بہرحال وقت تیزی سے گزرتا گیا. اسی دوران لکا چھپی کے اس کھیل میں 1.5 برس کا عرصہ گزر گیا. ایک روز دفتر پہنچا تو اماں کا فون آیا، چھٹیاں لے کر کچھ دن کے لیے گھر آ جاؤ، کیونکہ بہن کے رشتے کے لیے جو لوگ آئے تھے انہوں نے مثبت میں جواب دیے. تم بھی آ کر لڑکے سے مل لو تاکہ رسموں وغیرہ کو ادا کر لیں، شادی کی تاریخ دے دیں. بات ہی ایسی تھی کہ مجھے فوری جانا پڑا. 2 ہفتے لگ گئے. ادھر جب میں 2 ہفتے بعد واپس آیا تو سامنے چھت پر مکمل خاموشی چھائی ہوئی تھی. لڑکیوں کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا. میں کچھ دیر بعد نیچے آیا. پھر دوسرے روز ایک عجیب بات یہ ہوئی کہ میں دفتر میں بیٹھا بیٹھا بے ہوش ہو کے گر گیا. گرمیوں کے موسم میں اچانک مجھے سردی لگنے لگی، تیز بخار ہو گیا. چھٹی لے کے گھر آ گیا. ابھی دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا ہی تھا کہ سامنے چھت سے ہنسی کی آواز آنے لگی. میں نے مڑ کے دیکھا، وہ لڑکیاں اترتی ہوئی دکھائی دی. مجھے احساس ہوا اس غیر متوقع وقت یہ نظر آنے پر وہ ٹھٹکی. میں بخار میں نڈھال کمرے پر آ کر بستر پر ڈھیر ہو گیا، لیکن کسی کروٹ چین نہ آیا. تو غیر ارادی طور پر اٹھ کر میں چھت پر چلا گیا. وہ تینوں دروازے کی اوٹ لیے میرے گھر کی جانب دیکھ رہی تھی. میں اپنے حواسوں میں نہ تھا. انتہائی سرعت سے دروازے سے باہر نکلا. اس نے مجھے نکلتے ہوئے دیکھ لیا تھا. میں بھاگتا ہوا چند لمحوں میں اس کے گھر کے دروازے پہ پہنچ گیا. اتفاق سے اس دن گھر کا گیٹ کھلا ہوا تھا. وہ سیڑھیوں سے اتر رہی تھی. میں اس کے روبرو تھا. وہ میری ان سے پہلی اور آخری ملاقات تھی. بخار کی شدت سے میرا رنگ گند بھی لال ہو گیا تھا. غیر متوقع طور پر مجھے اپنے دروازے پر دیکھ کر وہ ششدر رہ گئیں. شاید ان کو اس بات کا ڈر تھا کہ شاید ہم پکڑی جائیں. گھبراہٹ کے عالم میں وہ کچھ لمحے ہراساں سا چہرہ لیے مجھے دیکھتی رہی اور پھر اچانک ہی غائب ہو گئی. کہاں گئی؟ نہ سیڑھیوں سے اوپر گئی، نہ سیڑھیوں سے نیچے آئی، نہ دروازے سے باہر نکلی، نہ چھت کے دروازے کی طرف گئی.
ایک جیتی جاگتی لڑکی کہ اس طرح دیکھتے ہی دیکھتے نظروں کے سامنے سے غائب ہو جانے اور تلسماتی منظر نے میرے ہوش اڑا دیے۔ اسی لمحے کی کشش اور طاقت جذب لیے میرے لیے وقتاً ناقابل بیان اور ناقابل فراموش ہے۔ ایک تو بخار کی شدت، دوسرا ڈر اور خوف سے اللہ جانے کس طرح گھر پہنچا یہ مجھے یاد نہیں، نہ جانے کتنی دیر میں بے ہوش وہاں پڑا رہا، کسی نہ کسی طرح گھر پہنچا، مگر آج کہیں دہائیاں گزرنے کے باوجود میں یہ راز نہیں جان پایا کہ میرے مکان کے سامنے جو مناظر تھے وہ مجھے نظر آتے تھے یا ایسا کچھ تھا، میز نظر کا دھوکا تھا، سراب تھا یا کچھ اور۔ میں جتنا بھی اس بارے میں سوچتا ہوں ذہن الجھتا جاتا ہے اور کسی نتیجے پر نہیں پہنچتا، لیکن آج بھی مجھے اس لڑکی کے نین نقش، اس کی خوبصورتی، اس کا اپنی طرف دیکھنے کا انداز سب کچھ یاد ہے۔ ایک ایک پل، ایک ایک لمحہ مجھے زبانیں یاد ہے۔ 30 سال گزرنے کے باوجود بھی میں اسے بھول نہیں پایا اور میرے وہ خواصوں پہ بھی چھائی خوابوں میں بھی آتی۔ شاید وہ انسان تھی یا پھر کوئی جن۔